الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين میں تمام علاقے دے جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں خوشی دی ریلی گن کے میں انہاں دا شکریہ ادا کرنا اور سارے علاقے نو خراج تحسین پیش کرنا اور جیت دی مبارک بات پیش کرنا اور انہاں لوگاں جان تن من دھن لا کے اور اس مشکل وقت میں علی امین خان عمران خان دا ساتھ دیتا ہے میں ان سارا نو خراج تحسین پیش کرنا سبکا جگری سبکا یا سبکا جگری سبکا یا عمران خان علی خان عمران خان زندہ باد علی خان زندہ باد